अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। और बच्चों, जो काम आपको दिया था हमने वो आप सब ने कर लिया होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी छुट्टियां मौसम की ख़राबी की वजह से बढ़ गई हैं और हमारे पेपर्स भी बहुत नज़दीक हैं। इसलिए हमने सोचा है कि वीडियो लेक्चर के ज़रिए से हम अपने पेपर्स की तैयारी करें। आपको किसी चीज़ की अगर समझ नहीं आ रही होगी तो आपको इस वीडियो लेक्चर से हेल्प भी मिल जाएगी। जो चीज़ें आपकी नज़रों से नहीं गुजरी होंगी वो आपको समझ में आ जाएंगी। इसलिए हमने आपके लिए लेक्चर बनाए हैं। इसके अलावा आपके लिए टेस्ट भी बनाए हैं जो आपको हम डेली बेस पर सेंड भी करेंगे। इस टेस्ट को हल करके आपने वापस अपलोड करना है हमें, फिर हम चेक करेंगे और आपको इसके नंबर भी देंगे। आपका टेस्ट रिटर्न में वापस आएगा तो आपकी अटेंडेंस भी लगेगी, ठीक है। आपने अपने पेपर्स की तैयारी मुकम्मल करनी है इन टेस्ट के ज़रिए से। तो चलें हम अपना काम जो है आज का शुरू करते हैं। जी, तो आज हम सबक नंबर 1 और 2 करेंगे। सबक नंबर 1 हमारा है खुदा की कुदरत, ठीक है। सबसे पहले है पढ़ने से पहले हमसे क्या मुराद है। हमसे मुराद अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करना है। रब किसे कहते हैं? रब पालने वाले को कहते हैं। आए मज़ीद जाने देखें। यहाँ पर आए मज़ीद जाने का जवाब मौजूद है। सवाल आपको जो है वो लिखवाया गया था, ठीक है। इसको आपने याद कर लेना है। तो यहाँ पर ख़ास अल्फाज हैं हमारे, तो ये ख़ास अल्फाज के मानी आपने याद करने हैं। पढ़ने के दौरान है कवियो कादर से क्या मुराद है। कवियो कादर से मुराद ताकत और कुदरत रखने वाला है। इस नज़म में कौन कौन से मौसमों का जिक्र किया गया है। झाड़ा, गर्मी, बहार और बरसात का जिक्र किया गया है। इन अल्फाज के आपने मानी याद करने हैं। मेरे करने के काम में कॉलम है, कॉलम को आपने मैच करना है और याद करना है। यहाँ पर सवाल नंबर 3 है, नज़म के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिखकर मिसरे मुकम्मल करने हैं। आगे सवाल नंबर 4 है हमारे पास, इसमें सवालात हैं और इन सवालात के ये जवाबात जो है वो हमने किए थे। अगर आप में से किसी के पास नहीं हैं, अगर मिस हो गए हैं तो आप यहाँ से इनके जवाब जो है वो याद कर सकते हैं। सवाल नंबर 6 है हमारे पास, नज़म खुदा की कुदरत से मुतल्लिक आपस में बातचीत करें और उनके अहम नुकात अपने अल्फाज में बताएं। तो यहाँ पर अहम नुकात जो है वो हमने लिखे थे, आपने ये अच्छे से याद कर लेना है। क्वाइस सिक्के में सवाल नंबर 7 है, दर्ज झैल अल्फाज के मुतरादिफ और मुतजाद लिखें। तो ये काम हमने किताब के ऊपर किया था, आपने बेटा वही याद करना है। लफ्ज़ों का खेल देखें। अल्लाह ताला की नेमतों के नाम मामे में से तलाश करके उनके गिर्द दायरा लगाएं और दी हुई जगह में लिखें। तो यहाँ पर हमने जो है वो अल्लाह ताला की नेमतों के जो नाम दिए गए हैं उनके गिर्द दायरा लगाना है, ठीक है। और यहाँ जो जगह दी हुई है वहाँ पर हमने लिख लेना है। सवाल नंबर 9 है, यहाँ पर नज़म को आपने दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, लय और आहंग के साथ पढ़ना है और आखिर में सवालों के ज़ुबानी जो है वो जवाब देने हैं। तो यहाँ पर हमने सवालों के जवाब जो है वो किए थे, यही जवाब आपने याद करने हैं। कुछ नया लिखें। सवाल नंबर 10 है, इसमें दिए हुए इशार की नसर लिखें। तो यहाँ पर इशार दिए हुए हैं, इनकी हमने नसर लिखी थी। जैसे हमने सबसे पहला शेर है हमारा, हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। हर चीज़ की अदा निराली है, कोई भी चीज़ हिकमत से खाली नहीं है। झाड़े से बदन है थरथराता, हर शख्स है दिन में धूप खाता। झाड़े से बदन थरथराता है, हर शख्स दिन में धूप खाता है। अपने मुशाहिदे की बिना पर लिखकर बताएं कि अगर अल्लाह ताला ने रात न बनाई होती तो क्या होता। हाँ जी, अगर अल्लाह ताला ने रात ना बनाई होती तो हम आराम ना कर सकते। सबक नंबर 2 है, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने से पहले है अल्लाह ताला ने दुनिया में नबी क्यों भेजे। अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुँचाने के लिए नबी भेजे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई से 4 औसाफ बताएं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 औसाफ सादगी, सच्चाई,
ایمانداری، اعلیٰ اخلاق اور ثابت قدمی ہیں۔ آئیں مزید جانے ہیں ہمارے پاس اس کا ہم نے جو ہے وہ یہاں پر کوشچن لکھا تھا، سوال لکھا تھا، ٹھیک ہے، اور جواب آپ نے پھر یاد کرنا ہے۔ جی تو یہاں پر خاص الفاظ کے معنی ہم نے یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ پڑھنے کے دوران میں دیکھیں، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے کیا رشتہ ہے؟ بھائی چارے کا رشتہ ہے۔ عرب کا چاند سے مراد کون سی ہستی ہیں اور انہیں چاند کیوں کہا گیا ہے؟ عرب کا چاند سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، کیونکہ انہوں نے عرب سے جہالت کو مٹا دیا، اس لیے انہیں چاند کہا گیا ہے۔ الفاظ معنی ہیں آپ نے یاد کرنے ہیں۔ میرے کرنے کے کام میں نظم کے مطابق درست الفاظ میں رنگ بھر کر مصرعے مکمل کرنے ہیں آپ نے۔ اور یہاں پر سوال نمبر 3 میں کالم ہے، کالم الف کو کالم ب کے ساتھ میچ کرنا ہے اور اس کو آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے۔ جی تو یہاں پر سوال نمبر 4 میں ہمارے پاس سوالات ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کو کون سی خوشخبری سنائی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بندوں کو خدا کی رحمت کی خوشخبری سنائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کس صورت میں اللہ تعالیٰ کا پیغام دیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں چاند کی صورت میں اللہ تعالیٰ کا پیغام دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کن کی تکلیفیں دور کرنے کا حکم دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معذوروں، مجبوروں اور بیماروں کی تکلیفیں دور کرنے کا حکم دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں رہنے کا کیا طریقہ سکھایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں مل جل کر اور گھل مل کر رہنے کا طریقہ سکھایا۔ اس نظم کا کون سا بند آپ کو سب سے زیادہ پسند آیا؟ پسند کی وجہ بھی بتائیں۔ جی بیٹا تو وہ تو آپ کوئی بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ کو یہ والا بند جو ہے وہ پسند آیا ہے۔ تو ہم نے یہاں پر کیا تھا کہ ہمیں اس نظم کا 7واں بند جو ہے وہ سب سے زیادہ پسند آیا، کیونکہ آپ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معذوروں، مجبوروں، بیماروں، بیچاروں اور آفت کے ماروں کی تکلیفیں دور کرنے کے لیے آئے ہیں۔ سوال نمبر 5 ہے، دی ہوئی ہدایات سنیں اور ان پر عمل کریں، ٹھیک ہے، تو ان کو آپ نے سننا اور ان پر عمل کرنا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے، مختلف واقعات کی روشنی میں بتائیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت للعالمین کیوں کہا جاتا ہے؟ تو اس کا سوال ہم نے کتاب کے اوپر ہی کیا تھا، تو آپ نے اس کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ اور یہاں پر حروف جار کی تعریف آپ نے یاد کرنی ہے۔ اور یہاں پر سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس، درست حروف جار لکھ کر جملے مکمل کریں۔ تو یہاں پر درست حروف جار لکھ کر ہم نے جملے جو ہیں وہ مکمل کیے تھے، اور یہ کتاب کے اوپر ہی ہم نے کام کیا تھا، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے۔ لفظوں کا کھیل دیکھیں، سوال نمبر 8 ہے ہمارے پاس، دیے ہوئے الفاظ کے حروف الگ الگ کریں اور آخری حرف سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی صفت جو ہے وہ لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر الفاظ جو ہیں وہ دیے ہوئے ہیں، ان کو پہلے یہاں پر الگ الگ ہم نے کیا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت جو ہے وہ یہاں پر لکھی تھی، آپ نے اس کو یاد کرنا ہے۔ پڑھنا سیکھیں میں ہمارے پاس سوال نمبر 9 ہے، دیے ہوئے اشعار درست تلفظ، لے، آہنگ اور روانی سے پڑھیں اور ان کا مفہوم بتائیں۔ تو یہاں پر یہ سوال بھی آپ کو کتاب کے اوپر ہی کروایا گیا تھا، آپ نے اس کو اچھے سے یاد کر لینا ہے، اور جو جواب آپ کو کروایا گیا تھا آپ نے وہی یاد کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر کچھ نیا لکھیں میں مضمون نویسی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا سوال بھی ہم نے جو ہے وہ لکھا تھا، تو آپ نے اس کو بھی اچھے سے یاد کرنا ہے۔ یہ آپ کی تعریف ہے مضمون نویسی کی۔ یہاں پر ہمارے پاس سوال نمبر 10 ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہدایت کا سرچشمہ ہے کہ موضوع پر ایک مضمون لکھیں۔ تو یہ آپ کو مضمون جو ہے وہ کتاب کے اوپر کروایا گیا تھا، آپ نے وہی مضمون جو ہے وہ یاد کرنا ہے۔ دیے ہوئے اشعار کی نثر اپنی کاپیوں میں لکھیں۔ یہاں پر اشعار دیے ہوئے ہیں اور ان کی نثر جو ہے وہ ہم نے کتاب کے اوپر ہی لکھی تھی، تو آپ نے یہ نثر جو ہے وہ اچھے سے یاد کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک کا آج کا ہمارا کام ہے، آپ نے اس کو اچھے سے یاد کرنا ہے اور اپنے ٹیسٹ کی اچھی سی تیاری کر لینی ہے۔
دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔